اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب جهنم وقنا عذاب القبر وقنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب. ما رضيت ما فرمت ما رفعت ما فرمت أيتا تیرے باقی کے خلاف سے بہتر کوئی کلام نہیں ایتا باقی کے خلاف سے بہتر کوئی کلام نہیں ایتا تیرے پیارے محبوب سے بہتر کوئی انسان نہیں ایتا تیرے باقی کے خلاف کو ایتا محبوب اور باقی کا جو ہے پر کوئی ہوتا رہا ایتا ہم نے اپنے صحابہ کرام کو مکمل طریقے کے پر اس قرآن پر عمل کرایا ایتا یہ قرآن چلتے چلتے آج ہم تک پہنچا یقین یہ قرآن پر پڑھتے تھے اے اللہ بہت زیادہ بچے تو حامل ہے اے اللہ ہمیں اس قرآن پاک کی قدر کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس قرآن کے مطابق ہمیں عملی زندگی عطا فرما قرآن کے احکامات پر ہمیں صحیح طور پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ قرآن ایک ہدایت ہے جو تو بہت سی قوموں کو تجھے اس کے ذریعے سے رحمت اے اللہ کو دلاتا ہے بہت سی قوموں کو تو جو ہے بلند کرتا ہے لیکن قرآن کی حامد کرنے والا قرآن کی توہین کرنے والا اور قرآن سے روح موڑنے والا کو تو ذلیل اور خوار ہے اے اللہ تیرے قرآن کے ذریعے سے تو نے بہت سی قوموں کو بلند کیا اور انہیں قرآن کے ذریعے سے جنہوں نے قرآن کی جو ہے اہمیت کو نہیں سمجھا اور قرآن کو قرآن نہیں سمجھا اے اللہ تو نے ان کو ذلیل اور خوار کر دیا اے اللہ ہمیں تو تیرے قرآن پاک کے سچے اور سچے میں اپنا خود نصیب بننا اپنا خود نصیب بننا اے اللہ ان بچوں نے جو قرآن پاک فکس کیا ہے یہ تیری توفیق سے ہوا ہے اے اللہ تیری بغیر توفیق کی بچے کچھ نہیں کر سکتے تو نے ان کے ماں باپ کے دل کے اندر بات جا کے اساتذہ کے دل کے اندر یہ بات ہوتا ہے ان بچوں کے دل کے اندر قرآن پاک کی اہمیت جو تو نے پیدا فرمائی یا کیا کر یہ قرآن ان کے دلوں کے اندر اے اللہ تو نے اتارا ہے جس طریقے سے تو نے ان قرآن کو پڑھنے پڑھا کر کے ان کو محفوظ کرنے کی توفیق عطا فرمائی اسی طریقے سے ان کو رہی زندگی پوری مکمل زندگی تب اس پر عمل کرنے کی توفیق اے اللہ پورے طور پر ان کو جو قرآن کی اہمیت نصیب کرنا اور پڑھنے اور پڑھانے کا ان کی پوری زندگی کے اندر یہ تو نصیب کرنا اے اللہ اس قرآن کے صدقے کے اندر ہم تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اے اللہ تو ہمارے ہاتھوں کے لحاظ لحاظ رکھ لے اے اللہ تو ہمارے ہاتھوں کے لحاظ رکھ لے اے اللہ تو ہمارے ہاتھوں کے لحاظ رکھ لے اے اللہ تو ہمارے ہاتھ پر سنبھال دے ہمیں ان مدارس کی صحیح طور پر اے اللہ ہمیں مدارس کی جو اہمیت ہمارے دلوں کے اندر یقین ہے بہت کچھ کم ہے لیکن صحیح طور پر ہمارے دلوں کے اندر مدارس کی اہمیت پیدا کرنا اور جتنی بھی مدارس ہیں جس نوعیت کے مجھے مدارس ہیں ان کو صحیح طور پر اے اللہ چلانے کی توفیق عطا فرما اور اپنے خزانے قائم سے تو اے اللہ تعالیٰ نعمت رکھ کے ان کی نصرت فرما اے اللہ تو نصرت فرما اے اللہ جو مدارس کی عبادت کے لیے جو اپنی جان اور مال پیش کر رہے ہیں اے اللہ تو ان کی بھی کاروبار کے اندر اور ان کی زندگیوں کے اندر خیر اور برکت نصیب فرما اے اللہ تو ان کی زندگیوں میں خیر اور برکت نصیب فرما اے اللہ ان مدارس کی تعلیم کے صدقے میں ہمارے جتنی بھی آپ اے اللہ قبول کے حوال ہو چکے ہیں اے اللہ ہم سب کی مدد فرما اے اللہ اس مدرسے کی بنیاد کے اندر جیسے لوگ بہت سے ایسے لوگ تھے جو آج اس دنیا سے دور ہو چکے ہیں
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Alwa channel.